आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। पावर शो, चीफ की अपील और फौजी ट्रायल, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। फिर वही तरीके, वही हरबे, वही तंगी, वही कंटेनर्स, वही बंदिशें, वही पकड़ धकड़, वही छापे, जलसे के लिए भारी भरकम, बज़ाहिर ना पूरी होने वाली 40 कड़ी शराइत, लेकिन फिर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा हो गया। सूरत हाल ये बन गई कि समझ ही नहीं आया कि हुकूमत की तरफ से दिया गया NOC जलसा करने का था या जलसा रोकने का। इस्लामाबाद को 30 मकामात से सील कर दिया गया। इस्लामाबाद के शहरी घरों में महसूर हुए। शहर में कर्फ्यू का समा रहा। मारगला रोड बंद, मोटरवे से इस्लामाबाद का दाखिला बंद, श्रीनगर हाईवे बंद, रेड जोन बंद, पिंडी से इस्लामाबाद के रास्ते बंद, फैजाबाद पुल बंद, खन्ना पुल बंद, स्टेडियम रोड से 9th एवेन्यू बंद, मेट्रो बस बंद, ऑरेंज पिंक सब लाइनें बंद, मरी रोड बंद, इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे बंद, सरीना चौक बंद, जलसागाह जाने वाले संजानी रोड, मेन ड्यूटी रोड, टोल प्लाजा से बंद। लेकिन फिर भी PTI का जलसा हो गया तो समझ नहीं आया कि NOC जलसा करने का था या जलसा रोकने का था। पंजाब से लोगों की शिरकत रोकने के लिए मोटरवे को ही चकवाल से बंद कर दिया गया। कलर कहार इंटरचेंज बंद, नीलादुल्ला इंटरचेंज बंद, चक्री इंटरचेंज बंद और 26 नंबर चुंगी भी बंद। संजानी के तमाम होटल्स बंद, खाने पीने के ढाबे बंद और दुकानें बंद। जलसागाह से मशकूक बैग और धमाका खेज मवाद भी बरामद किया गया। PTI का जलसा इंतजामिया के लिए जिंदगी मौत का मसला बना रहा, लेकिन फिर भी PTI का जलसा हो गया और समझ नहीं आई कि NOC जलसा करने के लिए था या जलसा रोकने का। PTI ने सवाबी ये जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा में कई जलसे किए। सवाबी में जलसा किया, पेशावर में जलसा किया, डेरा इस्माइल खान में जलसा किया। ना कोई पाबंदी लगी, ना इजाज़त का इशू हुआ, ना कोई रोक टोक हुई और ना ही सिक्योरिटी का मसला बना। लोग अपनी मर्जी से आए, जलसे में शिरकत की और वापस चले गए। इन जलसों का ना कोई शोर हुआ और ना ही इन जलसों से कोई सियासी हलचल हुई। लेकिन इस्लामाबाद के जलसे को हुकूमत ने ही कौमी मसला बना दिया। इसलिए समझ नहीं आई कि NOC जलसा करने का था या जलसा रोकने का था। जलसा अभी जारी ही था कि 7 बजते ही पुलिस हरकत में आई। शराइत के मुताबिक जलसा खत्म करने की वार्निंग्स जारी होने लगी। जब PTI ने जलसा खत्म ना किया तो फिर वही रिवायती अंदाज के पुलिस की शेलिंग और कारकुनों का पथराव। अब PTI ने वक्त पर जलसा खत्म ना करके क्या हासिल किया? क्या NOC के खिलाफ वर्जी पर PTI को मजीद जलसों की इजाजत मिलेगी आगे? ये सवाल अपनी जगह मौजूद है, लेकिन एक और बात जो समझ से बाहर है वो ये कि हुकूमत ने ताज़ा कानून बनाया कि इस्लामाबाद में जलसा करने से शहरियों को मुश्किलात होती हैं, शहर बंद हो जाता है, इसलिए बगैर इजाज़त जलसे पर 3 साल की कैद होगी। तो जनाब, आज भी शहर बंद हुआ, आज भी शहरी पिंजरे में बंद हुए, आज भी शहरियों को मुश्किलात रही, लेकिन ये बंदिश PTI ने नहीं बल्कि खुद इंतज़ामिया ने की। तो क्या फिर खुद हुकूमत और इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने ही अपने नए नवेले कानून की खिलाफ वर्जी नहीं की है? कानून जलसों के जरिए शहर बंद करने पर तो सज़ा देता है, लेकिन अगर यही काम खुद हुकूमत करे तो उसकी क्या सज़ा है? आज के प्रोग्राम में इस पर भी हम बात करेंगे। पहले एक ब्रेक लेते हैं, आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा, प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है PMLN से सेनेटर नासिर भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सेनेटर हुमायूं मोमन साहब ने ज्वाइन किया है और दिफाई तज्ज़ियाकार हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। और नासिर भट्ट साहब, ज़रा हुकूमत से ही बात शुरू करते हैं ना, और बनती भी है आपसे पहले ही बात करना आज। लेकिन सर, पहले मैं देख रही हूँ आजकल सेनेट में आप काफ़ी एक्टिव नज़र आ रहे हैं, और अभी पिछले दिनों आपने इस्लामाबाद में वो जो पीसफुल असेंबली एंड पब्लिक ऑर्डर बिल था, जब वो मंजूर हो रहा था तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो से आपकी कोई तल्ख कलामी वगैरह भी हुई थी। लेकिन सवाल ये है कि ये जो इस तरह के बिल्स हैं, ये मुस्लिम लीग नून को लाने की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है? क्यों आप ऐसे कानून बना रहे हैं सर, जिससे गैर जमहूरी जो रवैये हैं उनकी अक्कासी होती है? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप ये देखें कि कानून जब भी कानून बनाते हैं वो जिसकी ज़रूरत होती है आवाम के लिए होता है। आप मुझे बताएं, इस्लामाबाद में क्या होता था पहले? चाहे हम हैं चाहे PTI का तो एक ट्रैक रिकॉर्ड है ना, वो जो करते हैं फिर वो ऐसे जाते हैं आगे कि वापसी का उनका रास्ता नहीं होता। वैसे इस्लामाबाद में क्या होता था, जरा बताएं भी तो। मुझे बताएं, इस्लामाबाद में ये हुआ कि जब इमरान खान साहब लाहौर से चले तो उनको रोका गया कि भाई आप एक गैर जमहूरी तरीके से इस्लामाबाद को बंद करने आ रहे हैं। पता है क्या समझिए, आप 93 की बात कर रहे हैं जब सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला हुआ था इस्लामाबाद। अच्छा, देखें, वो भी हमारे ऊपर इल्जाम था, हमारे लोगों को उन्होंने सजाएं दे दी ना, अदालत थी। किसने किया था? आपके इल्जाम था तो वो जो बीच वाले लोग थे उन्होंने कर दिया। उनका कोई नाम देखे ना, उन लोगों को भी सजाएं मिली। हमने तो कहा अगर किया तो हम उसकी माफी मांगते हैं। एक बात, इमरान खान ने आज तक किसी चीज पे माफी मांगी है? नो।
نہیں ان کا ایجنڈا یہ ہے. اچھا وہ آئے اسلام آباد میں, انہوں نے محلے 4 مہینے بیٹھے کتنے. خان صاحب نے نہیں معافی مانگی, لیکن میاں صاحب نے معافی مانگی. آپ نے کہا ہم معافی, آپ نے کہا کہ جی معذرت, لیکن کیا میاں صاحب نے سپریم کورٹ پہ حملے کی معافی مانگی تھی؟ معافی یہاں کون سا لیڈر مانگتا ہے؟ دیکھیں اگر آپ کچھ سمجھے نا چیز, ہم تو نہیں تھے نا, جو ہمارے لوگ تھے, اگر اس میں کوئی لوگ تھے تو خواجہ آصف صاحب نے مجھے پتا, انہوں نے کہا جی ہم نے معافی مانگی ہے, اگر ہم سے غلطی ہوئی ہے. غلطی انسان کر لیتا ہے, فرشتہ نہیں ہوتا. کیا پی ٹی آئی میں بہت سارے لوگوں نے بہت ساری غلطیوں کی معافی مانگی ہوگی, لیکن ہم تو آج تک نہیں سنا, میں نے اچھا آپ نے اسلام آباد کو اس بل کے ذریعے آپ کہتے ہیں آپ نے محفوظ بنا دیا ہے, پرامن بنا دیا ہے, اسلام آباد کے شہری جو ہیں وہ اب ان کا آپ کو بہت احساس ہے, ان کو تحفظ دیا. تو اسی لیے آج آپ نے راولپنڈی اور اسلام آباد کو کنٹینرستان بنا دیا تھا کہ کوئی داخلی یا خارجی راستہ ایسا نہیں تھا جہاں پہ کنٹینر موجود نہ ہو. دیکھیں ہم نے ان کو جو جگہ دی اس کے لیے راستہ بھی دے دیا, اور اسلام آباد میں ہمیں یہ خطرہ تھا کہ یہ آگے ان کا ٹریک ریکارڈ بڑا برا ہے, تو یہ کبھی پی ٹی وی پہ قبضہ کر لیتے تھے, کبھی پارلیمنٹ میں, کبھی وہ پارلیمنٹ کے باہر وہ کپڑے شلواریں دھو رہے ہیں, واپس نہیں جاتے تھے. تو آپ مجھے بتائیں نا, ان عوام کی حفاظت کرنا حکومت کی ذمہ داری. تو آج آپ نے یہ کیا کہ اسلام آباد کے شہریوں کا راستہ لے کر ان کو آپ نے راستہ دے دیا. نہیں, ہم نے یہ کیا کہ ہم نے اسلام آباد کو سیف کیا, ان کو جگہ دی کہ آپ وہاں چلے جائیں, وہاں جا کے احتجاج کریں, اور ان کو ٹائم بھی دیا. ہوا کیا کہ انہوں نے پھر وہی کام کیا. 26 سر وہ کام کیوں کیا, میں اس کے اوپر آتی ہوں, لیکن آپ کی تمام تر کوششوں کے باوجود, یا جو کچھ آپ نے کیا اس کے باوجود, پاکستان تحریک انصاف نے آج اپنا جلسہ کر لیا. مجھے یہ بتائیے بٹ صاحب کہ اتنی مرتبہ جو ان کا جلسہ ملتوی کروایا گیا, یا جلسہ کا جو مقام تھا وہ تبدیل کروایا گیا, اس سے آپ لوگوں کو حاصل کیا ہوا ہے؟ یا تو سر ان کو پہلے جلسہ کرنے دیتے, یا پھر ان کو آج بھی آپ جلسہ نہ کرنے دیتے نا. یہ زندگی اور موت کا مسئلہ لگ رہا تھا ان کا جلسہ اس حکومت کے لیے. یہ جمہوری روایت ہوتی ہے نا, اس کو اگر کوئی اپوزیشن اپنائے نا, میں ابھی بات کروں گا جماعت اسلامی کی, وہ آئے نا جی, وہ بیٹھے رہے, ان کے مطالبات تھے, حکومت نے ان سے بات کی, ان کے 10 دن بیٹھے کے 6 دن جتنے بھی چلے گئے. ٹی ایل پی والے اس سے پہلے آئے تھے جی, ٹھیک ہے نا, ان کو تو آنے ہی نہیں دیا. نہیں, ان کے پاس بندے ہی نہیں ہے. پلیز آپ اس چیز کو سمجھیں. آج کتنے بندے تھے, کیسا جلسہ تھا؟ ہو گئے کوئی 15-20 ہزار بندے ہوں گے. ان سے 5 کنال کا پلاٹ آپ دیکھیں خالی تھا سب. لوگ اگر آنا چاہیں, ہر طرف سے بٹ صاحب بند ہونے کے باوجود 15-20 ہزار لوگ. دیکھیں میری بات سنیں, ہر جگہ آپ مجھے بتائیں, آج سے پہلے عمران خان جب بھی آیا اس کو اجازت ملی آنے کی؟ کبھی نہیں. اس نے تو ہمیشہ یہی کیا ہے. اب لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ اس کے پیچھے جانا. ابھی تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو میں نے پہلے کہا تھا پچھلے پروگرام میں, کہ جب سے فیض حمید پکڑا گیا اس کے بعد عمران لیٹ گیا. اس کی ابھی آپ دیکھیں گے کیا ہوگا. ابھی تو ٹرائل شروع ہوگا, وہ فیض حمید کے تانے بانے. آپ کہہ رہے ہیں عمران خان لیٹ گیا, پچھلے دنوں تو خان صاحب پھر بڑے اگریسو ہو گئے ہیں, وہ تو پھر جیل سے دھمکیاں لگا رہے تھے. فیض حمید کی جو آپ بات کر رہے ہیں, میری بات سنیں, ابھی عمران صاحب اس طرح لیٹ گئے جیسے آپ ان کے بیانات سنیں, وہ کہہ رہے ہیں مجھے پتا ہے فلاں کے کہنے پہ سب کچھ ہو رہا ہے, مجھے پتا ہے کہ فلاں یہ سب کروا رہا ہے. وہ پھر سخت بیانات ان کے شروع ہو گئے ہیں, لیکن وہ ابھی اس پہ بعد میں آئیں گے. کوئی خوف کوئی ڈر نہیں ہے آپ کی حکومت کو, آپ سمجھتے ہیں کوئی احتجاجی تحریکیں شروع نہیں کر سکتے. میں تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ رہا ہوں. تو پھر راستے بند کرنا, شہر کو سیل کرنا, عوام کو اذیت دینا, اور وہ نافذ کر دینا ایک جیسے کہ کرفیو ہے اور پاکستان انڈیا کا بارڈر بنا دینا, یہ عام سی بات ہے, یہ چلتا ہے سب. یہ میں آپ کو پھر بتاؤں آپ کو کہ ہم نے تو 2 دفعہ انہوں نے جلسہ خود کینسل کیا. صبح 7 بجے میں تو نہیں گیا. بات یہ ہے کہ عمران خان اب بھی ان کی لڑائی ہے پشاور میں. پیغام لے کر گئے, میں نے دیکھا تھا کہ ابھی وہ جس کو اپنا وزیر اعلیٰ ہے نا گنڈا پور صاحب, مولا جٹ, ٹھیک ہے, اس نے اپنا ایک وزیر نکالا. تو عمران خان نے علوی صاحب کو بھیجا کہ یار نہیں کرو, تھوڑا بہت ہونے دو, کوئی نہیں, صلح کرا دو. تو یہ اصول جو ہے نا وہ عمران خان کا نہیں ہے. عمران خان کہتا ہے کہ میں نہیں, اللہ معاف کرے, وہ کہتا ہے پاکستان نے. تو عمران خان کو اس چیز کی سزا بھی شروع نہیں ہوئی. بات ہی نہیں مکمل ہوتی. مجھے بتائیں کہ جلسہ فلاپ تھا ان کا, پھر 0 انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا. یہ کہہ رہے تھے لاکھوں بندے آئیں گے, اور بھائی کدھر ہے بندے, آپ کے پاس آتے ہی کوئی نہیں. جلسہ ہو گیا آپ کا. ایک بات اچھی ہے پاکستان تحریک انصاف کی کہ آپ کی جو جد و جہد ہے اس میں کنسسٹنسی یا جو تسلسل ہے وہ آپ نے برقرار رکھا ہوا ہے, یعنی کہ جو بھی جس طرح کے بھی حالات میں رکاوٹیں ہوں پروگرام آپ لوگ کر ہی لیتے ہیں. اب یہ یہ تو جلسے پہ انا للہ پڑھ رہے ہیں آپ کے, یہ بتائیے کیسا جلسہ تھا آپ کے مطابق, اور دوسری بات یہ کہ اس جلسے سے آپ نے اب حاصل کیا کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہ انا للہ و انا راجعون پڑھ رہے ہیں.
اگر میں نے لا حول ولا قوت پڑھ لیا تو یہ یہاں ہوں گے نہیں, تو اس لیے میں سے پڑھوں گا نہیں, اِنَّ لِلَّهِ پہ اس لیے میں اسے پڑھوں گا نہیں. دیکھیں آپ سوچ لیں ان کی نظر ہمیشہ سے ہماری وہاں دھلی ہوئی شلواروں پر ہے کہ کہیں یہ وہ بھی چوری کر کے نہ لے جائے. ہمیں تو اس بات کی سوچ ہے کہ ان کی نظر ہماری دھلی شلواروں پر کیوں ہے. مطلب دس از دی ہائٹ آف تھنگ. ہر ایک بندہ یہ کہتا ہے کہ جی انہوں نے اپنی شلواریں وہاں لٹکائی ہوئی تھی. مطلب ان کو لٹکانے کی جگہ نہیں تھی. ان کی امیجنیشن دیکھ لیں, یہ پی ایم ایل این کی امیجنیشن ہے. تبھی تو اقبال نے کہا تھا کہ پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں, گرگس یعنی پی ایم ایل این کی فضا اور ہے, شاہین یعنی پی ٹی آئی کی فضا. یہ ہر ایک کے اس لحاظ سے. اب میں آ جاتا ہوں آپ کے سوال پہ ڈائریکٹ. دیکھیں اس طرح ہے کہ اس جلسے سے کیا ہونا تھا. دیکھیں جلسہ کرتے لوگ کیوں ہیں؟ جلسہ اس لیے کرتے ہیں کہ انہوں نے عوام کو موبلائز کرنا ہوتا ہے. عوام کو موبلائز کرنا از دی ایکچوئل ایسنس آف ڈیموکریسی. اٹ از دی ایسنس آف. دیکھیں آپ کو عوام سے آپ کانٹیکٹ تھرو ٹیلی ویژن پروگرامز نہیں کرتے, آپ عوام سے کانٹیکٹ کرتے ہیں جب آپ ان کے درمیان میں جاتے ہیں. اور مقبولیت ثابت کرنا ہوتی ہے. نہیں مقبولیت کی بات نہیں ہوتی, لیکن تھوڑی چیزیں ہوتی ہیں نا. اگر آپ مقبول ہوں گے تو لوگ آئیں گے. ایک ٹائم تھا یہی عمران خان تھا, یہی میں تھا, ہم لوگ جاتے تھے جلسہ کرنے کے لیے 3-4 ہزار بندے ہوتے تھے اور سٹیج یہ 2 فٹ کا سٹیج ہوتا تھا. ہم آگے, میں بذات خود آگے کھڑا ہوتا تھا اور پیچھے. اور مجھے اس زمانے میں 2009-10 میں تو پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ کون آ رہا ہے کون نہیں آ رہا, کوئی ہماری سیکیورٹی. لیکن ابھی بٹ صاحب نے بتایا عوام کو موبلائز کرنے کے چکر میں آپ کیا کر دیتے ہیں, گرین بیلٹ اسلام آباد کی جلا دیتے ہیں, کبھی پی ٹی وی اور پارلیمنٹ کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں, آج 9 مئی کر دیتے ہیں. مجھے میں 2000 since I came back from England, میں 2000 سے اسلام آباد میں ہوں. اسلام آباد میں ہم نے ہزاروں جلسے دیکھے اور آپ نے سارے کور بھی کیے ہوں گے. جی میں نے آج تک اس طریقے کی جو بندش ہے میں نے نہیں دیکھی. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کیوں. درمیان میں بہت ہوا ہے. ٹی ایل پی کا جو وہ آئے تھے جس دوران میں یہ جو فیض آباد کیس ہوا تھا, کیا کچھ ہوا تھا. آپ کا جو کھنہ پل ہے وہ کبھی نہیں بند ہوا, کیونکہ وہ جب فیضا بند ہوتا تھا کھنہ پل کو آلٹرنیٹیولی یوز کرتے تھے. آپ کا جو یہاں سے 9th ایونیو آگے جا کے وہ کبھی نہیں بند ہوتا تھا. آپ کا جو ادھر سے یہ پولیس لائن ہے وہ کبھی نہیں بند ہوتا تھا. آپ کا وہاں سے ترامڑی چوک کبھی نہیں بند ہوا تھا. سب کی مذمت ہم کرتے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ ایک واقعہ ہے جو پہلے کبھی نہیں ہوا تھا اور وہ 9 مئی ہے. ان کو آپ پہ یقین نہیں ہے, یہ کہتے ہیں آپ وائلنٹ ہو جائیں گے, آپ کو امن نہیں رہیں گے. یہ بات ہے نا. ایک منٹ ہے, میں ایک بات بتا دیتا ہوں. میں جلسہ گاہ سے آ رہا ہوں. جلسہ گاہ کے اندر کم از کم 30,000 بندہ ہوگا کم از کم. اور اس کے ہاں میں اس لیے میں وہاں سے ہو کر آ رہا ہوں. وہاں پہ جتنے بھی گراؤنڈ ہے جتنا بھی گراؤنڈ ہے اس گراؤنڈ کے اندر اگر آپ جا کے وہاں پہ کھڈے ہیں, وہاں پہ کیچڑ ہے, وہاں پہ مطلب نالے ٹائپ بنے ہوئے ہیں. یہ مویشی منڈی ہے جس میں ہر جگہ, تو وہاں پہ فل گراؤنڈ تھا. ٹھیک ہے. اچھا اب اس کے باہر اس کے لیفٹ سائڈ پہ پیٹرول پمپ اور ساتھ وہ ایک روڈ سی آتی. اس روڈ کے اوپر آلموسٹ اتنے ہی لوگ تھے جتنے جلسے کے اندر تھے. اچھا اس کے دوسری طرف سڑک تھی, اس کو بھی اگر آپ دیکھ لیں اسی طرح بھری ہوئی تھی. ان لوگوں نے, میں گلبرگ گرین کی طرف میں وہاں سے کیا ہوں کہ بھائی ایئرپورٹ کی طرف سے ہوتے ہوئے جاؤں گا. ایئرپورٹ کا جو چوک تھا وہ پرانا ایئرپورٹ وہ بند. اس کے بعد میں کسی طرح پہنچے پہ جلسہ گاہ تک سب بند. تو اچھا میں وہاں سے 4-5 جگہ کر کے, وہ اللہ خوش رکھے گوگل آنٹی کو, انہوں نے مجھے ایک اندر سے ایک جگہ بنا دی. وہ اتفاق کی بات تھی, وہ شاید ان کو اس جگہ کا پتہ. وہ کون سا راستہ بتائیں؟ میں آپ کو کیوں بتاؤں, آپ خیر آپ کو بتانے سے فرق نہیں پڑتا, اس کے لیے عقل ضرورت ہے. لیکن مشکوک بیگ ملا, اس میں سے تباہی کے آلات, اور دھماکہ خیز مواد اور پتہ نہیں کیا کیا. مومن صاحب آج گورنمنٹ نے ایک بڑی تباہی سے بچایا ہے سب کو. ہاں پتہ ہے مشکوک بیگ میں کیا ہوگا, لیکن خیر چھوڑ دے اس بات کو. وہ اس میں شاید دودھ کے ڈبے تھے, ادھر ادھر کچھ تھے, اس ٹائپ کی چیز تھی. لیکن دیکھیں میری بات سنیں, اس سے زیادہ بزدل, اس سے زیادہ گری ہوئی بزدلانہ حکومت اور ایکٹ پاکستان اور اسلام آباد کی تاریخ میں آج تک نہیں ہوا. آپ کے ایک اور جو یہاں پہ آنا چاہ رہے تھے ان سے پوچھ لیں کہ وہ پنڈی سے آ رہے تھے, وہ کتنی جگہوں سے انہوں نے ٹرائی کہ وہ نہیں. اچھا ایک بات جاتا کہ یہ ان لوگوں نے فلور آف دا ہاؤس پہ ان کے جو منسٹر صاحب کہتے تھے کہ یہاں پہ عوام کے نکلنے کی مشکل ہی ہوتی ہے. میں قسم کھا کے کہتا ہوں
کہ آج ان کے کنٹینرز کی وجہ سے جتنی مشکلیں عوام کے پاس ہوئی ہے کسی اور کی نہیں ہوئی سر. لیکن آپ ایک کام کیجیے گا, نیکسٹ ٹائم آپ نے جلسہ کرنا ہو نا تو انتظامیہ کو آپ درخواست دیں تو اس میں یہ لکھ دیجیے گا ہم نے کنٹینرستان میں جلسہ کرنا ہے, وہ سمجھ جائیں گے آپ نے اسلام آباد میں جلسہ. مجھے ایک بات بتائیں, جو ہمارا لاسٹ 2022 میں یا 2023 میں جلسہ ہوا تھا, نہیں 2022 میں جلسہ ہوا تھا لاہور میں, ٹھیک ہے, اس کو آپ کو پتہ ہے تقریباً 250 سے 300 کنٹینر انہوں نے لگائے تھے, 250 سے 300 کنٹینر لگائے تھے اس کے ارد گرد. دیکھیں ان کو ایک چیز, پولیٹیکل پارٹیز کو ایک چیز سمجھ آنی چاہیے حکومت میں. آپ کا امپریشن بڑا خراب ہے, اس لیے آج انہوں نے پورے شہروں کو ہی سیل کر دیا تھا. اس کا تعلق امپریشن سے نہیں ہے, اس کا تعلق خوف سے ہے. جن لوگوں کے اندر خوف ہوتا ہے نا وہ یہ حرکت کرتے ہیں, جن لوگوں کے اندر خوف نہیں ہوتا, جو میرٹ والے لوگ ہوتے ہیں نا وہ کبھی یہ کام نہیں کرتے. سر بعد میں جواب دیجیے ذرا, میں بریگیڈیئر حارث نواز صاحب سے دیکھ رہا ہوں کہ ان کو پتہ لگ گیا کہ ان کا انجام کیا ہے, لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کر دیا. ٹھیک, حارث نواز صاحب آپ نے پوری زندگی فوج کو دی ہے سر, اور یہ جو اسٹریٹجک ایشوز ہیں ان کو بھی بہت اچھی طریقے سے آپ سمجھتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ آج جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہوں گے اسلام آباد کو سیل کیا گیا, کنٹینرز لگا کے راولپنڈی اسلام آباد کے سارے جو راستے ہیں وہ بند کیے گئے ہیں, تو کیا یہ گورنمنٹ خود ہی پاکستان تحریک انصاف کے جو مقاصد ہیں ان میں ان کو کامیابی نہیں دلوا رہی؟ پارس, یو ٹک مائی ورڈس. آنیسٹلی میں یہ کہہ رہا تھا کہ جس طریقے سے آپ اننیسیسری امپورٹنس دے رہے ہیں اور جس طریقے سے آپ ارینجمنٹ کر رہے ہیں, آپ کو بالکل ٹھیک ہے, آئی ڈو ایگری کہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے گورنمنٹ کی, اور اسلام آباد کو بھی سیو کرنا چاہیے کہ یہ دے کوڈ ہیو گون ادر سائڈ, بٹ ناٹ ادروائز. لیٹ دا, کیوں روٹ آف ڈفرینٹ دے رہے ہیں؟ نو نیڈ, لیٹ دم ڈو. کیا اتنے ہی لوگ آ جانے تھے, پھر بھی آنے تھے, اتنے ہی آنے تھے, تو واٹ از دا پرپز؟ ڈونٹ گیٹ امپورٹنس. آپ کو اننیسیسری پی ٹی اے کو امپورٹنس دے رہے ہیں, آپ ان کو خام کا وکٹم کارڈ دے رہے ہیں. ڈونٹ ڈو اٹ. اور پھر اس کے بعد آپ کے وزراء کے ٹی وی بول رہے ہیں کہ جی وہ یہ ہے وہ, دیر از نو نیڈ, ڈونٹ گیو اینی امپورٹنس, لیٹ دم ڈو اٹ اینڈ دین گو. آپ جانے دیں ان کو, بجائے اس کی کیا ضرورت ہے؟ آنیسٹلی آئی واز امیزڈ کہ اننیسیسری پی ٹی اے کو یہ اور اسٹرانگ کر رہے ہیں, یہ ان کو شو وکٹم کارڈ دے رہے ہیں. سیکنڈ یہ کہ اگر آپ حکومت کرنا چاہتی ہے تو آپ پلیز ڈیلیور کریں. آنیسٹلی عوام کو جو پرابلم ہے وہ میرے خیال ناصر بٹ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بتائیں کہ لوگوں کو بجلی میں, آئل گیس, بجلی میں, گیس میں, ڈیزل میں اور کموڈٹی آئٹم نے لوگوں کو یہ ریلیف دے دیں. لوگ خوش ہوں گے, آٹومیٹکلی وہ پی ٹی کی طرف کم دیکھیں گے, فیک نیوز کی طرف کم دیکھیں گے, نیگیٹو پروپیگنڈا بائی نہیں کریں گے. اٹ از دا مین تھنگ کہ آپ یہ کر لیں. میرے خیال میں ڈیولپمنٹ فنڈ کا پیسہ مہنگائی کو لے آئے ہیں 9 تک لے, ہاں جی, لیکن کسی عام شخص سے جا کے ذرا پوچھیں نا, وہ آپ کو بالکل صحیح اعداد و شمار بتائے گا. لیکن اس کے لیے ٹائم نہیں, یہ 2 مہینے آپ نے جو اگست یا سپٹمبر کا تھا, لیکن وہ آئی ایم ایف کو اعتراض ہو گیا اس کے اوپر, جو ریلیز کیا آپ نے بات. پارس اس میں ایک, پارس آئی وانٹ ٹو اسپیک 1 or 2 minutes, give me 2 minutes. دیکھیں ایک اور بات یہ کہ دیکھیں 1500 ارب آپ نے ڈیولپمنٹ فنڈ رکھا ہے, آپ اس میں آدھا فنڈ تو دے دیں جو آن گوئنگ پروجیکٹ, ٹھیک ہے, 700 روپے بچائیں, عوام کو ریلیف دے دیں. ڈونٹ, ورلڈ میں کبھی بھی اعتراض نہیں کریں گے. دے وانٹ کہ ان کا پیسہ ملے. آپ یہ جو ٹیکس لگا رہے ہیں ڈیزل پہ, پیٹرول پہ, کتنا 200-400 روپے بچا رہے ہیں, آپ 700 روپے ایک سال نان ڈیولپمنٹ کریں. آپ آئی پی پیز کو 2 سال کے لیے روک دیں, وہیں پیسے دیں. اس وقت جو آئل پرائزز ہے نا وہ انٹرنیشنلی سال میں سب سے کم سطح کے اوپر ہے, $96 فی بیرل, اور یہ عوام کو $69, ٹھیک ہے, اور یہ عوام کو کتنا ریلیف دیتی ہے گورنمنٹ وہ بھی آپ کو پتا ہے. جب انہوں نے پیٹرول کی پرائز بڑھانی ہوتی ہے تو 15 روپے, 20 روپے, 25 پیسے اور ریلیف دینا ہوتا ہے, تو ابھی لاسٹ انہوں نے کوئی 1 روپے 86 پیسے ریلیف اس دیا سے پہلے ہم نے 15 روپے کم کیے, پھر 10 روپے کم کیے, 8 روپے کم کیے تھے, 15 آپ نے بھی ڈبل کر لیے جیسے انہوں نے اپنے لوگ ڈبل کر لیے جلسے میں. حارث نواز صاحب, لیکن مومن صاحب نے ایک بات کی, انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ اگر یہ سب کچھ کر رہی ہے تو اس کا مطلب ہے خوف. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کو ان سے کوئی خوف ہے, کوئی ڈر ہے؟ چونکہ اس طرح کے اقدامات سے تو پھر خوف ہی ظاہر ہوتا ہے نا سر, اور آپ کو نہیں لگتا کہ اس طرح پھر پاکستان تحریک انصاف کو حکومت پہ اسٹریٹجک ایج حاصل ہوتا ہے؟ پارس دیکھیں, اگر آپ کی پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو, آپ نے عوام کو ریلیف دیا ہو, عوام کو خوشحال کیا ہو, عوام آپ سے خوش ہوں, they will not look toward PTI. نہ وہ ادھر دیکھیں گے, نہ فیک پروپیگنڈا, نیگیٹو پروپیگنڈا. they will be very happy with the sitting government. اور یہی بیسٹ طریقہ ان کے لیے کاؤنٹر کرنے, کاؤنٹر نیریٹو, عوام کو خوش کر دیں, PTI کا نیریٹو ڈاؤن ہو جائے گا, they will start coming up. That is the
easy recipe with them. But ये अपने डेवलपमेंट फंड जो लोगों MLA MP को देना वो नहीं छोड़ते हैं. ठीक है. That is the reason. Right. और IPP से उनको ना दे 1-2 साल के लिए. Right. हारिस नवाज साहब, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि सर जलसे पे भी आप बात करें ना कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो जलसा हुआ उसको आप कैसे देखते हैं, चूंकि ये तो दावे ये करते हैं कि इमरान खान इस वक्त सबसे ज्यादा मकबूल लीडर हैं और हमने 180 नशिस्तें जीती हैं, PMLN ने 17 नशिस्तें जीती हैं और वो भी उनको जो फॉर्म 47 है उसमें तब्दील की गई हैं, तो ये किस हद तक बात दुरुस्त लगती है और इसका इल्जाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपके इदारे के ऊपर लगाती है? देखें, अब ये बात ही है कि देखें, बात ये है कि आज का जो जलसा था, मैंने इतना गौर से तो ज़्यादा नहीं देखा, लेकिन जितने भी लोग थे जलसा उनका हक करने दें, कोई फ़र्क. अगर मैं कहता हूँ जितने भी लोग आगे थे उन्होंने दे वांटेड टू शो देयर पावर, दे वांटेड टू शो सॉलिडरिटी विद देयर लीडर, करने दें. डोंट गिव एनी अननेसेसरी इंपॉर्टेंस. सेकंड, देखिए इलेक्शन किसने कराया? केयरटेकर गवर्नमेंट ने जी. उसके बाद ब्यूरोक्रेट्स आपके सारे वहाँ पर थे, जो पहले हमेशा से होता था कि आपके सिविल जजेस वगैरह सारे होते, जजेस जुडिशरी कराती थी. इस जब ब्यूरोक्रेसी कराई है, दे शुड बी आस्क्ड इफ समथिंग हैड हैपेंड. फौज ने, आई वाज द होम मिनिस्टर, ट्रस्ट मी, अगर मैंने एक भी किसी को इंस्ट्रक्शन दी होगी ये करना है, बिल्कुल ट्रस्ट मी. ये क्या हुआ, दैट शुड बी आस्किंग. उनसे आप पूछें जो यहाँ पर ब्यूरोक्रेसी थी, अगर गड़बड़ हुई है, विच आई में डाउट कितना ज्यादा फर्क नहीं हो सकता. रावलपिंडी के कमिश्नर ने क्या कहा था? किधर है वो? कहाँ गए वैसे? वो किधर है? वहाँ बताएं ना, वो नजर नहीं आ रहे ना. जरा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से पूछे ना कि उनको कमिश्नर याद नहीं आता, उनको नहीं पता कि कमिश्नर किधर गया. उसने एक बयान दिया था, वो क्या बयान दिया था, किस लिहाज से हुआ? जो लोगों को जो उठाया जा रहा था, जो लोगों को गायब किया जा रहा था, जो कैंडिडेट थे उनके साथ हो रहा था, वो क्या था? वो कौन, मतलब किस लिहाज से? देखिए मैं बात बताता हूँ, हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम लोग आपस में भी, हम लोग इस चैनल पे भी आके हम लोग सब झूठ बोलते हैं. हम लोगों ने झूठ बोल के इस अवाम को झूठा बना दिया है. वो लोग भी ऊपर से लेके नीचे से तक बोलते हैं. क्यों आप बात क्या नहीं करते? हर जगह हमारे यहाँ पे इन लीडरों ने अपने पैसे बटोर के इस मुल्क से लेकर गए हैं. उन्होंने ये सारी चोरी नीचे अवाम तक करके गई हुई है. आप लोग क्यों झूठ बोलते हैं? 190 मिलियन का कौन चोर है? 190 मिलियन का कौन चोर है? नहीं, अभी साबित नहीं हुआ. मुझे एक बात साबित हो चुका है. देखिए, जिस घर के बाहर खड़े होकर आप उसकी हिफाजत करने के लिए एज अ चौकीदार खड़े होते ना, उस घर के पैसे कहाँ से आए? ये इमरान की बातें वो यही करता था कि बाहर के चौकीदार बंदर आ गया. जो चौकीदार होता है वो. आप मोहम्मद साहब से एक और सच सुनना चाहते हैं? मोहम्मद साहब बताएं इनको, 2018 का जो इलेक्शन था वो साफ और शफाफ था. देखिए मैं आपको बिल्कुल बताता हूँ. आपको पता है इलेक्शन कमीशन ने क्या कहा है? इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि हम पार्लियामान को जवाबदेही नहीं है. मैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स का चेयरमैन हूँ सेनेट में, स्टैंडिंग कमेटी का. हमने उन्हें कहा कि आपको हमने 50 अरब रुपए दिए थे इलेक्शन के लिए 2024 के. आप हमें बताएं कि आप 2018 का बताएं, आरटीएस कैसे 2018 वाला सच वही रहेगा. 2018 का बताएं. 3 चीजें इलेक्शन कमीशन ने की हैं. 3 इलेक्शंस में ले लेता हूं. मैं 2013 का ले लेता हूं, ब्रेक लेनी है, 2018 का ले लेता हूं. नहीं प्रॉब्लम उतना नहीं था. कितना? मैं आपको ये बता देता हूं. मुझे एक बात बताएं, ख्वाजा आसिफ साहब ने जनरल बाजवा को फोन कब किया था? 2018 में किया था ना. अगर 2018 में ख्वाजा आसिफ साहब रात को 12 बजे उस शख्स को फोन करते हैं कि जिस शख्स के बारे में उसके ससुर ने मियां नवाज शरीफ से कहा था कि ये तुम्हारे साथ खड़ा होगा, तो फिर मुझे बताएंगे किसके हक में हुआ था? किसके हक में हुआ था? 2 दिन उन्होंने बंदे ही गायब कर दिए. मैं कोर्ट कर रहा हूं लेके चले गए. मैं कोर्ट कर रहा हूं जनरल इजाज साहब को, जिन्होंने सामने कैसे आएगा? आप मुझे बताएं. एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद बात करेंगे. क्या हुआ? ब्रेक लेते हैं. इनकी चोरी ऐसे पकड़ के बंदे ही लेके भाग गए 2 दिन. ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ भी. अच्छा भट्ट साहब, जरा बाकी इशूज को भी शामिल करेंगे, लेकिन ये बता दें कि आज जो जलसे में ये तसादुम हुआ, ये क्यों हुआ? क्या जो इंतजामिया थी उसने तैयारी नहीं कर रखी थी और हर मसले का हल ये शेलिंग ही है? जलसे में नहीं हुआ, वो जलसे में नहीं हुआ. 26 नंबर चुंगी है. जलसे के दौरान इनका जो रिकॉर्ड है ना, इसलिए हम कहते हैं कि ये सियासी जमात नहीं है, ये फितना फसाद है. ये आए 26 नंबर चुंगी पे, पुलिस खड़ी है, एक रास्ता इनको दिया गया कि आप यहाँ से जाओ. उन्होंने कहा नहीं, हमने इस रास्ते से जाना है. ठीक है.
ये क्या मतलब है इसका? ये इतना बड़ा मसला था, ये मतलब नहीं, कि वो अगर उन्होंने 26 पुलिस नंबर को चुंगी मारा, के ऊपर SSP अगर साहब अगर जख्मी सर है। उन्होंने कई मकामात में से किसी एक मकाम पे अगर उन्होंने रूट तब्दील कर लिया या उसको फॉलो नहीं किया तो ये इतना बड़ा देखिए मसला वो था। जब आपके ऊपर अगर पत्थर उन्होंने मारे, 7 बजे से अच्छा, ज्यादा वो थोड़ा पत्थर ज्यादा साथ जलसा लाए कर थे, लिया, ये ये भी मैं- इतना बड़ा ये मसला भी था मैं आपको भाई। बताऊं। इंतजामिया तो मामलात को हैंडल करने के लिए होती है, संभालने के लिए होती अच्छा है ना मुझे सर। बताएं किसी और जगह कुछ हुआ है? नहीं, इन्होंने किया है ना, इन्होंने उनको पत्थर साथ मैं कह रही लेके हूँ आए इतना थे, संगीन मसला था। उन्होंने देखे पुलिस पे हमला किया, ये SSP इन्होंने जख्मी हो नहीं गया। किया है, पीटीआई नहीं किया, अच्छा इधर इन्हीं क्या? की तरफ से अच्छा हुआ हम था। लोग आए थे, यही लोग थे और ना? 9 मई का दाग उनके ऊपर है, वो खुद ही अपने पाँव के ऊपर ये कुल्हाड़ी 9 मई मारेंगे। वाले ये इतने ये बेवकूफ उनका लोग अंदर हैं। ज़मीर जागता है, जब भी आते हैं ना उनको याद आता है कि हम एक दफा फिर जाके कोर कमांडर के घर घुस जाए, जाके GHQ। ये कौन करता है मुझे इनके बताएं? जलसे को कोई नहीं दिखा रहा था, उनके जलसे को आपने पब्लिसिटी दिला दी आप मीडिया के ऊपर। देखें जमात इस्लामी आई, आपने सुना कि उन्होंने पत्थर मारे, TLP वाले आए, आपने सुना कि पत्थर मारे। ये लोग, इनका काम ही यही है, इमरान ने तरबियत इनकी ऐसी की है। उधर जब इमरान खान लाहौर में था, आपको पता है पेट्रोल बम भी मारे गए। वो क्या था? वो किस, ये लोग ना, इनका एक ही एम है। आप फिर देखें 9 मई आप चाहते हैं दोबारा दोहराएंगे, इनको ये दोहराने हम नहीं देंगे, लेकिन इनका ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा है कि इनको इजाजत दी, अगर जमहूरी तरीके से वहां जलसा करके चले जाते, इन्होंने फिर भी शरारत की, पुलिस को जख्मी किया। कई पुलिस वाले बेचारे हॉस्पिटल में है, SSP साहब जख्मी मतलब आप हो कह रहे गए। हैं सब इन्होंने किया, इन्होंने किया, यही जिम्मेदार है बिल्कुल सब। 100%। राइट। हारिस नवाज साहब, ये जो एक नाखुशगवार सूरत हाल पैदा हुई है, आपके ख्याल में इसका फायदा वैसे गवर्नमेंट को होगा या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होगा सर? चूंकि ये तसादुम तो हो गया ना, और इंतजामिया का कहना यह है कि उन्होंने जलसा वक्त पे भी खत्म नहीं किया, रूट की भी खिलाफ वर्जी की, पथराव भी किया। PTI से बात कर रहे हैं तो वो कहते हैं कि ये सब झूठ है। ये कैसे साबित होगा सर? देखें पारस, मेरा यही नुक्ता नज़र एक बात है, ऐसे मौके पे जब मॉब चल रहे होते हैं, अगर वो 19-20 की फ़र्क कर रहे हैं, करने दे, कुछ नहीं होता। बिल्कुल। उनको ऐद लोगे इस्लामाबाद की तरफ मत जाने दें उनको, बाकी आप उनको आने दें, क्या कर लेंगे? इतने ही लोग आने थे, लेकिन खाम खो उनको आपने इंपॉर्टेंस दे दी, उनको विक्टिमाइज कर जी, बड़ा इनका जुल्म। वो यही कहेंगे जी हमें करने नहीं दिया, कंटेनर लगा दिए। उसके बाद फिर जाहिर है कि मॉब के बाद मॉब की मेंटालिटी को लड़े आके क्लैश करेगा। डोंट क्रिएट द सिचुएशन। इनको आराम से जलसा करके जाने देते, कुछ भी इंपॉर्टेंस नहीं देते। आपके टीवी पे देखें बार बार DC, कमिश्नर, IG, 1 घंटा ज्यादा हो गया, लेट देम। एक जब मॉब आ जाता नहीं रुकता, आप नहीं करने दें, आप जाने दें। हारिस नवाज साहब, एक बात बताइए सर, अब आगे की तरफ आप क्या देख रहे हैं कि अब आगे क्या होगा? क्या यही होगा कि जी क्रैकडाउन होगा और फिर चादर और चार दिवाली का तकद्दुस पामाल होगा, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहेगी हमारे साथ जुल्म हो रहा है, फिर कहा जाएगा तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए? सर ये यही तमाशा दोनों तरफ से चलता रहेगा, ये कब खत्म होगा? देखिए आप भारत एक बटाई अप्रीहेंड के अभी आज के बाद ये कल इनके ऊपर FIR कटेंगी ज़रूर, मेरे ख्याल में ये इनके लीडर्स के ऊपर। उन्होंने कहा था कि लीडर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी होंगे अगर कहीं ना कहीं गड़बड़ होगी। अब इसके ऊपर एक और नया सिलसिला चल पड़ेगा, कुछ चीज़ों को इग्नोर कर देना चाहिए। डोंट गिव एनी इंपॉर्टेंस। आप जितना इंपॉर्टेंस देंगे इट गोज इनटू द फेवर ऑफ PTI, और वो PTI यही चाहते हैं कि दुनिया में पता चले, सोशल मीडिया पे और शोर मचे, डिफरेंट किस्म की वहाँ पर सोशल मीडिया वीडियोज आ जाए, आप मौके ना दें, आप फ्लो चलने दें, जाने दें, जलसा खत्म हो जाए चले भी जाते। ठीक है, एक तो ये है। सेकंड ये कि ये अब आइंदा के लिए मेरे ख्याल में अब इनको अगर लाहौर जलसा करेंगे तो इजाजत नहीं मिलेगी। PTI को शुड हैव बीन वेरी केयरफुल, दे शुड नॉट हैव वायलेटेड द रूल्स। जब एक आपने फॉलो किया है, एक्सेप्ट किया है, तो प्लीज फॉलो दो, अपने लोगों को लीडर्स को रखें, उनको डाइवर्शन ना करने दें। पुलिस की भी देखिए रिस्पॉन्सिबिलिटी है, दे हैव टू इंश्योर लॉ एंड ऑर्डर किया। उनको फिक्र है कि इस्लामाबाद में रेड जोन की तरफ लोग निकल गए, दैट वुड हैव बीन वेरी एम्बैरेसिंग। वो उन्होंने बिल्कुल प्रिकॉशन ठीक ली थी, आई डू एग्री। जलसे की तरफ 19-20 का फर्क आ रहा है, डोंट बॉदर, चलने दें, इनको खत्म हो गया वापस जाने दें। मसला तो नहीं था, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं मोमिन साहब। ये तसादुम क्यों हुआ सर? और अगर जलसा आप 7 बजे खत्म कर देते, चूंकि उनको यही खर्चा था कि मुआहदे की पासदारी आप नहीं करते हैं, तो क्या ये ज्यादा बेहतर नहीं था? और ये जो 26 नंबर चुंगी है, यहाँ पे क्यों मसला हुआ, क्यों रूट को फॉलो नहीं किया गया और फिर पथराव इतना शदीद किया गया? वो कहते हैं कि SSP शुएब और कई जो ये पुलिस एहलकार हैं वो जख्मी हुए। सर ये सूरत हाल आपके हक में गई क्या? मैं आपको आप बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले तो मैं एक छोटी बता देता हूँ। अभी इन्होंने कहा था कि तरबियत, देखिए तरबियत में ये है कि इमरान खान ने जब भी स्पीच की है स्टूडेंट्स को या जिसको भी स्पीच की है, उसमें उन्होंने हमेशा 2 या 3 पॉइंट्स को उजागर किया है। एक, उन्होंने जो
مدینے کی ریاست کے جو کی پوائنٹس ہوتے ہیں ان کو کیا ہے، اور ہمیشہ کہا ہے کہ آپ صحابہ کی زندگی کو پڑھو تاکہ ہمیں پتہ چلے کیا ہے. پھر انہوں نے ہمیشہ کہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مطلب اس لحاظ سے انہوں نے ایک لیڈرشپ کریٹ کی تھی وہ جو صحرا کے بدو سے، کہ ودن 50 to 60 ایئرس ان بدو نے اتنے زیادہ جنرلز پیدا کیے صحیح معنوں میں، جنہوں نے 2 سپر پاورز کو، ایک طرف روم اور دوسری طرف پرشیا، ان کو انہوں نے زیر کیا. ایک منٹ ہے میں آپ کو نہیں، میں آپ کو میں تربیت کے دوسرا حصہ دکھاتا ہوں. دوسرا ہم لوگوں نے تربیت، جن لوگوں کی تربیت ہوئی ہے انہوں نے جا کے بچوں کو تقریر کرتے ہوئے کہ بچوں کرپشن ہوتی ہے، یہ تربیت ہے. فرق ہے تربیت کی، ایک کرپشن کی تربیت ہے، ایک ہوتی ہے کھاؤ پیو، جس کا پیسہ آتا ہے کھاؤ پیو بچوں، کرپشن ہوتی ہے، یہ تربیت ہے، اسی سے پلے بڑے ہیں. ٹھیک ہے، اب آ جاتی ہے بات، میں ذرا بتانا چاہتا ہوں حارث صاحب سے. ایک منٹ ہے. حارث صاحب کہہ رہے تھے مجھے نہیں پتا کہ جی ان کی وہ کیا ہے، یہ پولیس کے وہ ہے کہ وہ ریڈ زون ہے. ان کو پتہ ہے کہ 26 نمبر چنگی کہاں ہے؟ 26 نمبر چنگی، 26 نمبر، ایک منٹ حارث صاحب، ایک منٹ، جسٹ الاؤ می پلیز. 26 نمبر چنگی جو ہے ترنول کے پاس ہے، تو سے پہلے ہے، تو سے 2-1 میل پہلے. یار خدا دے بندے، میں 6 فٹ پہلے، ذرا صبر کر لو، مجھے بول لینے دیں. جب آپ کو دیکھیں نا جب 2 بڑے بول رہے ہو نا تو درمیان میں نہیں بولتے، ٹھیک ہے نا. اچھا دیکھیں پارس جی اس طرح ہے، دیکھیں میری بات سنیں. وہ راستہ ہے جو ترنول سے جا کے ڈائریکٹ اس جگہ کو لگتا ہے. یہ وہ راستہ ہے جو ڈائریکٹ جاتا ہے. اس کے راستے کا تعلق اسلام آباد سے ہے ہی نہیں. It is on the outskirts of Rawalpindi going towards Texila. روٹ کیوں تبدیل کیا؟ وہی روٹ ہے، 26 نمبر چنگی کے اوپر سے ہو کر جاتا ہے. انہوں نے سارے راستے، اور کوئی روٹ ہے ہی نہیں. مجھے ایک روٹ بتا دے جو کھلا ہوا تھا، مجھے ایک روٹ بتا دے جو پنڈی اسلام آباد لاہور سے کھلا ہوا ہے. ایک روٹ بتا دیں آپ جو کھلا ہوا ہے. پنڈی سے ایک راستہ بتا دے جو کھلا ہوا ہے. مجھے لاہور سے ایک راستہ بتا دے جو کھلا ہوا ہے. کہتے ہیں وہ ڈائیورٹ کیا تھا انہوں نے کسی طرح، ڈائیورٹ کیا تھا، جس طرف راستہ ڈائیورٹ کیا وہ آگے سے بند ہے. یہ کیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایک میں بتا دوں نا، یہ یہاں سے دیکھیں نا، یہ D12 کے آگے سے راستہ جاتا ہے نا. آپ کو پتہ ہے اب جہاں D12 ختم ہوتا ہے آگے کوئی راستہ نہیں ہے، آگے صرف اور صرف وہ چوک ہے. اس جگہ پہ کنٹینر لگا کے بند کیا ہوا ہے. پتھراؤ ہو گیا، ایسے ہی پولیس نے شیلنگ کر دی. پتھر ساتھ لے کے میں بات بتاتا ہوں، جھوٹ مت بولا کریں ادھر کھڑے ہو کے. کہاں سے آئے آپ مجھے بتائیں، پتھر کہاں سے؟ سڑک پہ پتھر نہیں کوئی، سڑک پہ آپ مجھے بتائیں تو رہتے پتھر سڑک پہ دکھائیں. یہ آپ کو پرتشدد اور وائلنٹ ثابت کرنے پہ ویسے ہی تلی ہوئی ہے گورنمنٹ. وہ فوٹیج بھی آ جائے گی. آپ نے ٹرے میں رکھ کے ان کو موقع دیا ہے. we don't mind and they don't matter. ایک منٹ، اب یہ بول بھی نہیں سکے کہ اگر اتنا عرصہ انگلینڈ میں بھی رہے بول. ایک منٹ ہے جی، ایک منٹ ایک بات بتاتا ہوں. پتھر ساتھ لائے کہ ان کا ارادہ تھا کہ ہم نے ان کو مارنا، وہاں سے وہاں پہ اور موقع دے دیا نہیں، انہوں نے کرنا ہی ہے. وہاں پہ اس طرح ہوا ہے جو میں نے، چونکہ میں ادھر تھا نہیں، میں جب جلسے میں تھا آپ کے کوارڈینیٹر نے مجھے فون کیا کہ ڈاکٹر صاحب 26 نمبر چنگی میں یہ پھڈا ہو گیا ہے، تو آپ لوگ ان کو نہیں پتہ چلے گا تو اور کس کو پتہ چلے گا. تو ان لوگوں نے کہا کہ جی آپ خیریت سے ہیں یا نہیں ہیں. میں نے کہا ہاں جی میں تو جلسہ گاہ سے ابھی نکل رہا ہوں آپ کے پروگرام کے لیے آنے کے لیے، یہاں پہ سب کچھ خیر خیریت سے. موقع ان کو مل گیا ہے. ایک منٹ، آپ پنجاب میں جلسے کر سکیں گے، اب آپ خیبر پختونخوا سے باہر جلسے نہیں کر سکیں گے. جہاں 250 کیسز 50 اور ہو جائیں گے، 300 ہو جائیں گے. ان کے پاس اور ہے کیا؟ کنٹینرستان میں اگلا جلسہ ہو سکے گا؟ کدھر کنٹینرستان میں اگلا جلسہ ہو سکے گا آپ کا؟ بھائی یہ ہم جہاں جائیں گے، انہوں نے پہلے کون سے کنٹینر نہیں لگائے تھے، انہوں نے پہلے کون سی اجازت دی تھی؟ اور رہی بات یہ کہ میں ایک بات بتاتا ہوں، ان کو کہا گیا تھا، حکومت کو کہا گیا تھا کہ ان کو جلسہ نہیں کرنے دینا، یہ سب کچھ کرنے دینا، لیکن پتہ نہیں تھا کہ آگے ڈفرز بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان لوگوں کو یہ بھی سمجھ نہیں ہے کہ کس طریقے سے جلسہ نہیں کرنے دینا. ایک تو یہ عقلمند زیادہ ہے، یہ سمجھتے ہیں ہمارے باقی اللہ کا شکر ہے، اسی لیے آپ اس حالت میں پہنچے ہیں، ٹرپل ڈیجٹ میں پتہ نہیں پہنچے ہیں یا پہنچائے گئے ہیں. دیکھیں جب آپ پتھر ساتھ لائیں گے، بتا دوں ایک بات بتا دوں 2 سیکنڈ، انہوں نے اصل میں جو سنگل ڈیجٹ پہ لے کر آئے تھے نا،
वो इन्फ्लेशन नहीं है, वो IQ है इनका। अच्छा IQ, ठीक है। अच्छा सर, 23 से आपने 9 पे हम पहुंच थोड़ा गए सा कि- टाइम रह गया, आगे जी, भाई। जल्दी से। अगर ये पत्थर साथ ना लाते तो सड़क पे इतने पत्थर आपको मिलते हैं? मुझे आप बता दें, इनका इरादा यही था। इन्होंने जब देखा बंदे नहीं आए, ये पत्थर शैली की कहानियां चलती रहेंगी। आपने जनाब फैज हमीद की बात की थी, अगर मैं एक सवाल आपसे उस पे कर सकूं। 26 नंबर चुंगी तक बंदे आ गए ना, रूट से तो आ गए ना। ठीक, इन्होंने लड़ाई करनी थी, इन्होंने कहा वो रास्ता नहीं जाना, ये जाना है, क्योंकि हमने लड़ाई कर ली है। रास्ता आगे से बंद था जो डाइवर्ट किया गया था। कैसे हो सकता है? हारिस नवाज साहब, सारे मुझे बंद। जरा एक बात बताइएगा, जनरल फैज हमीद जब गिरफ्तार हुए हैं तो ISPR की जो प्रेस रिलीज है वो 12 अगस्त को आई थी और अब नेक्स्ट वीक उसको 1 महीना पूरा हो जाएगा। तो सर ये जो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल है ये इनका कब तक मुकम्मल हो जाएगा या अमूमन कितने टाइम लगता है इसमें? नहीं देखें, जनरली यही होता है कि इसको एक्सपेडाइट किया जाता है और डेली बेसिस पे होता है, लेकिन क्योंकि ये एक 2 केसेस हैं, टॉप सिटी और एक जो पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट है, इसके अंदर जो लोग पकड़े हुए हैं उनकी भी एविडेंस है। आई एम श्योर कि इट इज गोइंग टू टेक मोर टाइम। इट विल नॉट बी कि 2 महीने में हो जाए, मे बी 6 मंथ लग जाते हैं, 1 साल लग जाता है, लेकिन फिर भी 8 साल 10 साल से बेहतर है कि बहुत जल्दी डिसीजन हो। लेकिन क्योंकि आपको पूरे इंसाफ के तकाजे पूरे करने होते हैं, आपके एक्यूज को पूरा राइट ऑफ डिफेंस देना होता है, उनके जितने डिफेंस के विटनेस आने होते हैं, फिर प्रोसिक्यूशन आती है। सर आपको लगता है कि वो वादा माफ गवाह बन जाएंगे? आपको लगता है, समझते हैं आप ऐसा? नहीं, आई डोंट थिंक, मेरे ख्याल में ऐसी बात नहीं होगी। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी कोई बात होगी, बिकॉज जिस तरीके से उनके पे इल्जाम लगे हैं इसका मतलब जाहिर है कि फौज के पास बहुत कॉन्क्रीट सबूत हैं, तो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल हो रहा है। राइट। अदरवाइज इंक्वायरी होने के बाद जब सब कुछ मिल गया है, एक्शनेबल एविडेंस है, जैक ब्रांच ने इसको रिकमेंड किया है, मीन प्रॉपर तरीके से एविडेंस है प्रोसिक्यूशन की, और इसलिए फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल किया। राइट। नासिर भट्ट साहब, जनरल फैज हमीद जब गिरफ्तार हुए थे ना, उसके बाद आप प्रोग्राम में मौजूद थे, मुझे याद है, और आपने उनके फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल को वेलकम किया था। अब इमरान खान का फौजी ट्रायल होने की बात हो रही है, तो इसको भी आप वेलकम करते हैं? देखिए, अगर इमरान खान ने कुछ किया है, मैं फिर कहता हूँ कि हम 2018 से आज तक जिस हालत में पहुंचे हैं उसमें हम हमेशा, मेरे कायद ने कहा, वो ठीक है, फौजी अदालतों का बताएं। तो फौजी अदालतें देखे ना, बिल्कुल बिल्कुल इमरान खान बीच में आएगा। अभी तक उसके राब्ते थे, वो जो एक डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल है उसके साथ 6 और बंदे हैं, ये पुड़ियां वो देते थे ना। ये किस कानून के, मैं मिलिट्री कोर्ट की बात की, किस कानून के तहत होगा ये? कानून में गुंजाइश है? देखे ना, इमरान खान के दौर में सिविलियन पे जो दहशतगर्द लोग वो उस वक्त आईनी तरमीम हुई भी थी सर, इमरान खान के दौर में ये हुआ ना, और वो अब तरमीमों जो है उनका वक्त भी गुजर चुका है। इमरान खान के दौर में हुआ ना ये जी। आप तो तरमीम हुई ना, आईनी तरमीम थी, सनसेट क्लॉज थी ना। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने रोका हुआ है 9 मई के वाकयात अगर डिले हो रहे हैं, उसकी वजह ये है। तो मैं यही पूछूं, किस कानून के तहत उनका मिलिट्री ट्रायल हो सकता है, ये बता दें, क्योंकि आजकल आपकी हुकूमत इस बात को जस्टिफाई कर रही है। नहीं, हम जस्टिफाई कर रहे हैं। अब हमें सुप्रीम कोर्ट फैसला कर दे कि होना है कि नहीं होना है सिविलियन का ट्रायल उधर। उस वजह से 1.5 साल हो गया। 9 मई के मुजरम जो हैं वो भी इसीलिए आज़ाद घूम रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट फैसला नहीं कर रही। क्या ये इतनी मामूली बात होगी कि अगर उनका ट्रायल होता है अगर फौजी अदालतों में, अवाम में बेचैनी नहीं होगी, इंटरनेशनली जो है वो ये एक खराब इमेज नहीं जाएगा, और क्या मियां साहब सपोर्ट करेंगे इस बात को? मुझे एक बात बताएं, अपने लोग जो है, क्या कोई मुहब्बे वतन पाकिस्तानी GHQ पे हमला करेगा, कोर कमांडर के घर जाएगा, आग लगाएगा? राइट। इनका भी एक कमेंट ले लूं। वो मुझे बताए ना, ये वो लोग करते हैं जो पाकिस्तान के दुश्मन होते हैं, जो मुखालिफ इस सियासत में, ये मुखालफत कभी नहीं होगी। ये लोग दुश्मन है, इनका एजेंडा है वो। सर ये बताते हैं इनका क्या एजेंडा है? टाइम खत्म हो जाएगा, इनका मैं इस पे कमेंट ले लूं। मोहम्मद साहब, ये किसी ने भी अभी ये बात नहीं की खान साहब के फौजी ट्रायल की, ना सदर ने की है, ना वजीर आजम ने, ना ही फौज की तरफ से ये बात की गई है, तो आप लोगों को ये खदशा क्यों है कि ये होने जा रहा है? पहले आप लाहौर हाई कोर्ट दरखास्त लेके चले गए, फिर अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए हैं, तो आप क्यों ये प्रीएम्प्ट कर रहे हैं? देखिए, इस तरह ये है कि जब जनरल फैज को पकड़ा गया था, हम लोगों ने कहा कि वी हैव गॉट नथिंग टू डू विद हिज अरेस्ट। अगर उन्होंने ड्यूरिंग सर्विस एज अ DGC अगर वो कोई गलत काम कर रहे थे, जो टॉप सिटी वाली बात है, तो आई एम श्योर उनके हाई अप्स वालों को पता होगा। इस लेवल का बंदा अकेला नहीं कर सकता। क्यों कर रहे हैं? फिर देखिए, अच्छा, उसके बाद उसकी वजह ये कि बाज ऐसे कैरेक्टर्स जो PMLN में होते हैं, उन लोगों के ये बयानात के बेसिस पे हमको ये शुबा हुआ है
کہ وہ جو ہوتا ہے نا, جیسے آپ کہہ رہے کہ کسی کو معافی دینے کے لیے بھئی آپ اس طرف کر لو, ہم نے تمہیں پکڑا اس لیے کہ یہ کر لو, وہ کر لو, فلانا کر لو, وہ چیز کو سامنے رکھتے ہوئے, کیونکہ دیکھیں جو چور ہوتے ہیں نا, پھر آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ چور سوچتا کیسے ہے. اچھا, آپ نے اگر پریمپٹ کر لیا ہے اس کو تو آپ نے کوئی اسٹریٹجی بھی بنائی ہوگی کہ کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے. دیکھیں سمپل سی بات ہے نا, سمپل سی بات ہے نا, وہ 164 کا بیان ایک قسم کا ہوگا, ٹھیک ہے, 164 کا بیان تو اسحاق ڈار نے بھی دیا تھا. اچھا, اسحاق ڈار نے جو بیان دیا تھا اس میں وہ چیک تو آج بھی ادھر ہی پڑے ہیں, وہ چیک آج بھی کیش ہوئے ہوئے ہیں, ان کا آج بھی ریکارڈ اگر دیکھا جائے تو پتہ چل جائے گا. اور اس کو کہتے ہیں کورٹ مارشل کی بات, ایک ہی بات ہے, ادھر بھی مجسٹریٹ, لیکن فرق یہ ہوگا کہ یہاں پہ ایک جج ہوتا ہے جو مجسٹریٹ کے لیول پہ ہوتا ہے, وہاں پہ کوئی کرنل کی بجائے میجر بیٹھا ہوگا. ایک سیکنڈ حارث نواز صاحب, ایک سیکنڈ, محمد صاحب صحیح بات کر رہے ہیں کہ یہ ایک ہی بات ہے؟ نہیں, it's a big difference. یہاں پر دیکھیں ملٹری کورٹس کے اندر ایک بہت ہی شفاف طریقہ کیا جاتا ہے. آنیسٹلی آپ کے سامنے ایک 3 اسٹار کو سزا ہوئی ہے, ایک 1 اسٹار کو سزائے موت ہوئی ہے. ابھی 9 مئی میں بہت سینئر آفیسر کو سزائیں ملی ہیں بیکاز آف شوئنگ لیک آف پروفیشنل ایٹیٹیوڈ. اور اس کے بعد ابھی بھی لیکن تمام انصاف کے تقاضے ہوتے ہیں. ان کو ڈیفینس لائر بھی ملے گا, ان کے گواہان بھی پیش ہوں گے, لیکن پبلک نہیں ہوگا, پورا صفائی کا موقع دیا جائے گا. کیا مطلب ہے, جو چیز اکارڈنگ ٹو ملٹری ایکٹ, جب پبلک ہوگا جب سزا ملے گی اناؤنس ہوگی اس وقت پبلک ہو جائے گا. پبلک ہوگا جب سزا ملے گی اس کے بعد. ایک منٹ, صرف 4 چیزیں اکارڈنگ ٹو دی ملٹری. سر عارف صاحب ایک منٹ, میں نے کیا کیا, اکارڈنگ ٹو دی ملٹری ایکٹ اونلی 4 ٹائپ آف پیپل, اونلی 4 ٹائپ آف پیپل. چور کی گاڑی میں تنکا ہوتا ہے. اب مجھے نظر آ رہا ہے, کیوں کہہ رہا ہے کہ مجھے پکڑا جائے گا, نظر آ رہا ہے, مجھے بتائیں نا کیوں اس کو فکر ہے مجھے پکڑا جائے گا. پتا ہے دیکھیں اس میں اینی باڈی انوالوڈ ان گوئنگ ٹو ملٹری کنٹونمنٹس, انسٹالیشنز, ایئر, یہ آپ کے جتنے ہوتے ہیں ایئر فیلڈ ہوتے ہیں, یہ جگہوں پر اگر کہیں انتشار, انسٹالیشن پہ اٹیک, یہ چیزوں میں پاکستان ملٹری ایکٹ اس میں اور سیکرٹ ایکٹ آتا ہے اور اس کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے. دا اونلی تھنگ دے ہیو ٹو آسک پرمیشن فرام سپریم کورٹ لے جی کہ ہم یہ چون چو کو ٹرائی کرنا چاہتے ہیں. بائی دا وے جو گھر ہے نا وہ اب یہ کنٹونمنٹ جو ہے نا, اٹ از رائٹ ان دی مڈل آف. میں ان سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں محمد صاحب, نو بٹ یو ڈونٹ اٹیک کنٹونمنٹ. نہیں سر, یہ دیکھیں سر, 2 صورتیں, کسی کے گھر پہ اٹیک نہیں کر سکتے, سویلین کے گھر میں بھی اٹیک نہیں کر سکتے. ایک صورت یہ ہے کہ جناب فیض حمید وعدہ معاف گواہ بن جائیں, دوسرا یہ ہے کہ جو کچھ انہوں نے کیا اس کا لنک جو ہے وہ خان صاحب سے ثابت ہو جائے. تو ان 2 بیسس کے اوپر ہی ان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو سکتا ہے نا. ایسے ہی ہوتا ہے جی. اگر یہ پروف ہوتا ہے کہ انہوں نے ایک ملٹری آفیسر کے ساتھ مل کے ملٹری میں انتشار پھیلانے کی کوشش کی ہے, ملٹری کو بدنام کرنے کی, کمانڈ میں انٹرفیئر کرنے کی, morale اور ٹروپس کرنے کی, جس سے فوج کو بہت نقصان ہو, سیکورٹی فورسز کو, دین ہی کین بی ٹرائڈ. بٹ آئی اسٹل ڈونٹ نو کہ یہ اس سٹیج پہ ہیں نہیں. آئی جسٹ نو آئیڈیا, میں جنرل بات کر رہا ہوں. آپ کو پتہ ہے جنرل دورانی صاحب کے اوپر جب فیلڈ کورٹ مارشل کی بات ہوئی تھی, انہوں نے کہا تھا آفٹر ریٹائرمنٹ یہ نہیں ہو سکتا, تو پھر ان کو نہیں ہوا. آپ کو پتہ ہے یہ اس طرح بھی ہوا ہے. آپ کے جو فیلڈ کورٹ مارشل ہوتے ہیں لیکن میری بات سنیں, والا اگر وہ کرتے ہیں ضرور کرنا چاہیے, لیکن اگر کوئی لنک ثابت ہو گیا حکومت کے خلاف, آپ کے ساتھ کے بعد 9 مئی سے لنک ثابت ہو جائے مشکل ہو جائے گی. جا کے کوئی ایسی سیکرٹس ہیں اور آپ وہ دے دیتے ہیں, انہوں نے لنک تو کرنا ہے, اگر لنک کر دیتے ہیں, میں آپ کو صورتحال بتا رہی ہوں. تو میں آپ کو بھی کر سکتا ہوں آپ نے یہاں سے, آپ نے 9 مئی سے ایک دن پہلے 8 مئی آپ کے لیے کوئی مشکل صورتحال نہیں ہوگی اس میں. آپ نے 8 مئی کو ایک وہ پروگرام کیا تھا جس میں آپ نے کہا تھا کہ یہ ہو اگر ایک ریٹائرڈ آفیسر کے بعد کوئی سروس میں کوئی چیزیں تھی جو جیسے سیکورٹی تھریٹ ہے, پروگرام ثابت کر دیں, he can be called in Pakistan فیلڈ کورٹ مارشل ہو سکتا ہے. کہ جب جنرل فیض ISI کے سربراہ تھے, وہ جو کچھ کر رہے تھے, ایک انسٹرکشن تھی ان کے پاس, وہ اس پہ چل رہے تھے, مطلب ادارے کی سوچ تھے نا. دیکھیں اس وقت وہ جو کچھ نواز شریف بٹ ہی واز انڈر پرائم منسٹر آف پاکستان. ٹھیک ہے, ISI کا DG از انڈر پرائم منسٹر آف پاکستان, پلیز ڈو ریمبر. اچھا ٹھیک ہے. جب ریٹائرمنٹ ہوگی انہوں نے سمجھا کہ میں تو نہیں بنا آرمی چیف, تو میں آرام سے نہیں بیٹھتا. انہوں نے وہ جو کچھ چیزیں تھی نا
दोबारा उसी पे रविश उनकी रही, ये ना होता तो आप मुझे बताएं जेल में वो जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट है उसके 6 बंदे पकड़े गए, बाकी वो जो लिंक बनाना है वो अभी साबित होगा ना, तब उसके बाद ही कुछ साबित हो चुका है। इमरान खान कहता है कि उनके मेरे साथ ही होगा, उसको पता है आपको पता क्या किया है। इमरान खान के उसमें वहां पे एक बिल्ली चली गई थी, उन्होंने उस बिल्ली को पकड़ के वहां से उठा लिया। अब ये इनके बुज़दिली देखिए, दिस इज व्हाट हैपेंस ओवर देयर। जरा लास्ट बात हारिस अब्बास साहब जी प्लीज, जी जल्दी सर जी। देखिए जनरल फैज का हमीद का अगर कोर्ट मार्शल हो रहा है, इसका मतलब बहुत सीरियस एलिगेशन है, दोज आर प्रूवन, इट माइट लीड टू एनी डायरेक्शन, इसी वजह से कोर्ट मार्शल हो रहा है। प्लीज अंडरस्टैंड, इतने सीनियर ऑफिसर्स को नहीं किया जाता अनलेस के प्रॉपर इंक्वायरी के बाद, इन्वेस्टिगेशन के बाद डिटेल आ जाए और फिर उसके बाद उनके खिलाफ एक्शन। इतना है उसका एंड यही होना है, उसने जो कुछ किया उसको उसका जवाब देना पड़ेगा। बहुत फैज हमीद तो पकड़ा जाता है तो ये कौन से बाप की मूवी है? मैं ये तो कहने से रहा कि फितना फौत की देखे ना, फितना यही है, पकड़ा जाएगा। शिरकत के लिए ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।